हमें लाइव देख रहे हैं, एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। उस्ताद गुलाम नबी कादरी सुल्तानी साहब, आप हमेशा हमारा प्रोग्राम लाइव देखते हैं और प्यारे प्यारे कमेंट दे रहे हैं। आप एक फरमाइश कर रहे हैं बार बार कि सिंधी में कलाम। जी जी बिल्कुल, आपकी फरमाइश ज़रूर पूरी करेंगे। उस्ताद हुसैन बख्श कादरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमेशा हमारा प्रोग्राम लाइव देखते हैं और प्यारे प्यारे कमेंट्स देते हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं तुफैल अहमद कादरी साहब के पास और उनसे उस्ताद की फरमाइश में सिंधी में कलाम सुनते हैं। जी सिंधी में बिल्कुल मियाँ साहब, आपके चैनल को क्यू न्यूज़ HD को अल्हम्दुलिल्लाह सिंध में बल्कि पूरे पाकिस्तान में देखा जाता है, मगर अक्सरियत तकरीबन सिंधियों की जी जो है काफ़ी सिंधी हमारे दोस्त इस चैनल को देखते हैं। जी जी, वो मदीने की याद है, वो तड़प सीने में जी जारी व सारी है। और हाजी साहब भी हमारे सामने जलवा अफरोज जी है। जी बिस्मिल्लाह। अब दिल तो नहीं चाह रहा है कि क्योंकि टाइम भी काफ़ी हो चुका है, मेरे ख्याल में आप वाइंड अप पे जी जी वाइंड अप की तरफ जा रहे हैं। जी जी बिल्कुल, लास्ट ही आपकी नौत है, इसके बाद ही तो दिल तो इजाज़त नहीं दे रहा कि इस प्रोग्राम को ख़त्म किया जाए जी, बल्कि मैं यही कहना चाहूँगा कि हुजूर का जिक्र जारी हो सारी। हम तो क्या, हमसे पहले भी ये हुजूर का जिक्र जारी व सारी था, हमारे जाने के बाद भी हुजूर का जिक्र होता रहेगा। हम रहे ना रहे हुजूर का जिक्र, जिसके लिए अल्लाह पाक ने फरमाया कि वरफ़ाना अल्लाह का जिक्र, अल्लाह पाक का फरमान। अल्लाह पाक हमको हुजूर के तड़प में सच्ची और पक्की, अल्लाह पाक सच्चा पक्का हमें हुजूर का जिक्र करने की तौफीक अता फरमाए। तो सिंधी में गुलाम नबी भाई की फरमाइश पे है कि दिल चवे थी यार झूंगालो कदर, क्या बात, दिल चवे थी यार झूंगालो कदर, दिल चवे थी यार झूंगालो मुस्तफा ठार झूंगालो कजर, मुस्तफा ठार झूंगालो कजर। क्या बात, हाँ गड खुदा जे जिक्र सा हिन बज़्म में अपना ईमान और अकीदा है चार यार के ऊपर। जी जी शायर ने फरमाया, बहुत ही प्यारे शायर हैं, मेरा अल्लाह यार से आपका ताल्लुक है। मोहतरम जनाब गुलजार अली हुसैनी साहब बहुत प्यारा कलाम लिखते हैं। अल्लाह पाक आपके सोज़ो गुदाज में कलम में इल्म में इजाफा अता फरमाए। लिखते हैं कि बू बकर फारूक उस्मान अली उस्मानो अली बूबकर फारूक उस्मानो अली यार जे घर यार झूंगालो कजर, यार जे घर यार झूंगालो कजर। क्या बात, ताज
ور بھی تھا پنن جہ دروٹان. کیا بات کیا بات کیا بات. الحمدللہ لطیف بھائی تو وہاں ہوتے ہیں, اکثر دیکھتے ہیں وہ شخصیات کہ جن کو یہاں ملنے کے لیے لوگ تڑپتے ہیں, تو وہ بھی وہاں بھیک مانگتا ہوا نظر آتے ہیں. کیا بات کیا بات. تاج ور بھی تھا پنن جہ دروٹان. ہاں تاج ور بھی تھا پنن جہ دروٹان. ہاں نہیں دربار جو گایوں کجل. ہاں نہیں دربار جو گالیوں. اے گنبد خضرا جسائے میں قیل. سائے میں پاک کی بارگاہ میں, بلکہ حاجی صاحب سے دعا کے لیے ریکویسٹ بھی کریں گے کہ گزشتہ سال اللہ پاک نے ہمیں رمضان شریف میں سحری و افطار کرنے کا اللہ پاک نے یہ سعادت بخشا ہمیں. اللہ پاک سے دعا گو ہوں کہ رب پاک ہمیں ایک بار پھر سب جتنے بھی ناظرین ہیں, جتنے بھی دیکھ رہے ہیں, آپ سب حضور کے قدموں میں رمضان شریف میں بیٹھنا نصیب فرمائے. آمین آمین. ہاں گنبد خضرا جسائے میں سہریوں افطار جو گایوں کجل. سہریوں افطار جو گایوں کجل. کیا بات. اللہ اللہ دل ربا جے دے سجی. گلشن و گلزار جو گایوں کجل. دل چبے تھی بس یار جو گایوں کجل. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ تھے طفیل احمد قادری صاحب, جنہوں نے بہت ہی پیارے انداز میں سندھی میں غلام نبی قادری سلطانی صاحب کی فرمائش پہ ہمیں کلام سنایا. بہت ہی پیارا کلام تھا. جی ناظرین, ہمارے مہمان جو بیٹھے ہوئے ہیں ان سے ہم اجازت چاہیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ آپ کو کیسا لگا آج کیو نیوز کا یہ پروگرام, اور آپ خود آئیں کیسا لگا آپ کو. ماشاءاللہ تمام بہترین عثمان بھائی, وہاں پہ بھی انشاءاللہ دیکھتے ہیں لائیو, اور آج آپ کے ساتھ بیٹھ کے محفل کا تو ماشاءاللہ مزہ ہی دبال آئے. ماشاءاللہ زبردست. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دوستوں کے ساتھ ہے نا, سننے کا تو اور مزہ ہے. جی اور وہاں پہ مدینے میں بیٹھ کے سنتے تو وہ اور بات ہے, پر یہاں بھی ماشاءاللہ کیا زبردست. ہمارے کیو نیوز عارفین کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کیو نیوز کی جانب سے؟ ماشاءاللہ ہم دوستوں کو بولتے ہیں کہ ماشاءاللہ تمام بہترین عثمان بھائی پروگرام کرتا ہے. ماشاءاللہ نعت رسول, اللہ اس کو جزائے خیر دے. سب دوستوں کے لیے نعت کا پروگرام کرتا ہے, اور شوق سے ہم لوگ تو دیکھتے ہیں انشاءاللہ. بہت دوست ہیں ہمارے مدینے میں, وہ بھی ماشاءاللہ دیکھتے ہیں. بہت جزاک اللہ خیر عثمان بھائی, اللہ آپ کو خوش رکھے اور اللہ آپ کو عزت دے انشاءاللہ. آمین آمین. اللہ آپ سب دوستوں کو انشاءاللہ مکے اور مدینے کی زیارتیں نصیب فرمائے. ہمارے ساتھ بیٹھ کے انشاءاللہ اللہ آپ کو چائے کی توفیق دے, ساتھ بیٹھ کر چائے پی اور مدینے کا منظر ہو انشاءاللہ. کیا بات ہے کیا بات ہے. انشاءاللہ وہ مدینے سے آپ انشاءاللہ جو کہ لائف چلائیں گے وہاں سے انشاءاللہ. کیا بات ہے کیا بات ہے. انشاءاللہ اللہ آپ کو اس رمضان میں دعا کرتے ہیں, اللہ آپ کو نصیب فرمائے وہاں پہ انشاءاللہ کہ انشاءاللہ آپ لائیو چلائیں گے اپنے چینل پر انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی آپ کا بہت بہت شکریہ عبداللطیف جتوئی صاحب, آپ نے پیاری پیاری دعائیں دی.
جی ناظرین، اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان میاں عثمان کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے کیو نیوز HD۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوشیاں مناؤ، کملی والے